आपका नसीब गुलाब के फूल की तरह खिल उठेगा। आपका नसीब एक मोतिये की जो खुशबू होती है उस तरफ फैल जाएगा। गाड़ी मांगोगे अल्लाह गाड़ी देगा, दौलत मांगोगे अल्लाह दौलत देगा, पैसा मांगोगे अल्लाह पैसा देगा, रिज़्क के ढेर आप ऊपर अल्लाह ताला निछावर फरमा देगा। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि ये जो इस वक्त महीना चल रहा है बड़ा मुबारक महीना, और अगरचे मैं ये मानता हूं कि जो वजीफा मैं आपको आज बताने लगा हूं, जी जो वजीफा मैं बताने लगा हूं, ये क्या है मेरे पास, ये देखें। आपने मुझे बताना है कि ये मेरे हाथ में क्या है। अच्छा, मैं आपको ऑप्शन देता हूं। मैं आज आपकी किस्मत का फैसला देखने लगा हूं, फैसला करने नहीं लगा। फैसला करने वाली ज़ात रब की है, लेकिन आपने मुझे बताना है कि ये क्या है। आपकी मर्जी है। मैं आपको 3 ऑप्शन देता हूं। एक बरकत वाला अंडा, आपने कमेंट में लिखना है। एक दौलत वाला अंडा और एक रिज़्क वाला अंडा। याद रखें, 3 लफ्ज हैं, बरकत वाला अंडा, दौलत वाला अंडा, रिज़्क वाला अंडा। आपने कमेंट में अपनी राय बतानी है, फिर मैं देखूंगा कि आपका नसीब किस नैज पर है। आज फैसला हो जाए। दोस्तों, ये पिछले साल की बात है। वैसे मैंने ये मेरे वीडियो है असनैनी वज़ाइफ पर, ठीक है, मैं मानता हूं, लेकिन ये इस खास जो महीना भी चल रहा है, ये जो बरकतों वाला महीना भी चल रहा है, ये अंडे का सदका आपको मैं बताने लगा हूं। जो कि मुझे वो बंदा मिला जो पिछले साल उसने मुझे बताया। उसने कहा, इमरान ताहिर, इस अंडे ने मुझे 52 लाख रुपया, 52 लाख रुपीज, ठीक, 52 लाख रुपया मुझे दे दिया। ऐसा सबब लगा कि मैंने अपना 2 मंजिला मकान बनाया, 2 मंजिला मकान। और देखें दोस्तों, एक बात बताऊं, जो बंदा अमीर होता है ना, वो बकरा बकरा भी सदका कर देता है, ठीक है। एक अंडा क्या, पूरा मुर्गा सदका कर देता है। इस तरह खैरात करता है, देगें भी बांट देता है, जुमरात जुमरात को चावल भी पका के बांट देता है, ठीक है ना। लेकिन एक गरीब बंदा क्या करे। वैसे तो देखा जाए तो आजकल अंडा भी कोई सस्ता नहीं रहा, लेकिन एक अंडा हर एक बंदे की दस्तरस्त में तकरीबन ऑलमोस्ट है। और अंडे का अगर आप सदका कर दोगे तो याद रखें कि एक अंडा एक ऐसी चीज है, मैं आपको पूरा प्रूफ बताने लगा हूं। वीडियो जो स्किप करेगा वो चला जाए, उसको ना इजाजत है अमल की, ना वो कर सकता है। पूरा ये 4-5 मिनट की वीडियो है, देख जाओ। देखिए कि मैं आपको बात बताऊं। मुझे एक बुजुर्ग ने कहा था कि बाबू, अगर तुझे इज्जत चाहिए ना तो इज्जत बांटा कर, हैं जी। अगर दौलत चाहिए तो दौलत बांटा कर। तो मैंने कहा, अगर दौलत बांट दूं तो मेरे पास क्या रहेगा। तो कहने लगे कि तू दौलत सारी तो ना उठा के बांट देगा। तेरे पास अगर लाख रुपए पड़ा है, उसमें से 20 रुपए सदका कर दिया, तेरा क्या गुजरेगा, ठीक है। तो इसी तरह ना कि एक अंडा जो होता है ना, ये तिबी तौर पर बहुत एक ताकतवर चीज है, एक बहुत अच्छी एक अंडा मिसाल के तौर पर, उससे तो हम पूरा मुर्गा खा जाए, एक बात है। लेकिन मिसाल के तौर पर हमारे घर में कुछ खाने को ना हो तो बंदा एक अंडा लेके आता है, रोटी पका लेता है, 1 या 2 पका लेता है, अंडे से खा लेते हैं आम लोग। हो सकता है कोई मेरे जैसा हो 2 अंडे खाता हो, लेकिन बात है, अंडा एक ताकतवर चीज है। जब आप इसका सदका करते हो ना, तो आप पर से ताकतवर किस्म की जो बलाएं हैं, ताकतवर किस्म की वबाएं जो हैं, वो उतर जाती हैं। और मैं कहता हूं कि जो दिल की तमन्नाएं होती हैं ना, वो रब पूरी फरमाता है। देखें, पूरी रब ने करनी है। अब ना भी कोई अंडा दे तो अल्लाह उसकी भी चाहे तो पूरी कर दे। अल्लाह तो देखें, इन अल्लाह ला कुल्ले शैइन कदीर, कि अल्लाह बेशक हर एक चीज पर कुदरत रखता है। लेकिन देखें, वो हिसाब है कि दुनिया में अल्लाह ताला ने हर एक चीज का मेथड रखा है। अगर अल्लाह चाहता तो इंसान को डायरेक्ट जमीन पर गिरा देता, वो प्रोसेस ना होता जो आप समझ गए कि किस प्रोसेस के तहत इंसान दुनिया में आता है। तो इसी तरह ना अंडा भी उसी प्रोसेस से आता है। तो बात करने का मतलब ये है कि बंदा जब तक कुछ दे ना उसे मिल नहीं सकता। मिसाल के तौर पर जन्नत भी लेनी है तो आपको दुनिया में अल्लाह ताला के जो अहकामात हैं उन पर अमल करना पड़ेगा। इसी तरह अल्लाह चाहे तो बेहिसाब बख्श दे। तो अंडे का सदका करने का मैं आपको ऐसा एक तरीका बताऊंगा। इंशाल्लाह इसी मुबारक महीने में रब्बे कायनात आपकी झोली को रहमत से भर देगा। याद रखें, अंडा एक ताकतवर चीज है, और अगर आप ताकत चाहते हैं इज्जत में, दौलत में, रिज़्क में, बरकत में, तो अंडे का सदका एक गरीब बंदा भी कर सकता है।
کیونکہ اگر میں یہاں پر بکرے کا صدقہ بتاتا تو پھر ہو سکتا ہے لوگ کہتے ہیں یار یہ تو نہیں ہو سکتا. اچھا اب عمل سنیں. بندہ مجھے کہتا ہے کہ بھائی 52 لاکھ روپیہ مجھے ملا جو کہ مجھے نہیں مل سکتا تھا کبھی بھی. 5 7 10 15 بندوں نے میری کمپین چلائی کہ یہ بندہ غریب ہے جب میں نے انڈے کا صدقہ کر لیا تھا اس وقت. اور پھر تقریباً 100 150 بندوں نے, کسی نے 50,000 دیا, کسی نے لاکھ دیا, اس کا 52 لاکھ روپیہ اکٹھا ہو گیا. 52 کسے کہتے ہیں؟ 52 لاکھ روپیہ, 52 لاکھ. ٹھیک ہے جی. تو جب وہ پیسے اکٹھے ہو گئے اس نے ڈبل مکان بنایا اور مکان کے آگے لان بھی بن گیا باغ نوا جس میں وہ بیٹھ کے چہل قدمی کرتا ہے, اور مکان کی ایک طرف اس نے دکان بھی ڈال لی اور دکان پر بھی 2-3 ہزار روپے روز وہ کماتا ہے. یعنی کہ دیکھیں جب تک اگر بندہ کوشش نہیں نہ کرتا اسے کچھ نہیں مل سکتا. اس نے کوشش کی, اسے بزرگ نے بتایا تھا کہ بھائی انڈے کا صدقہ جو کرتا ہے, یعنی کہ وہ ساتھ یہ بھی بتایا تھا کہ دولت چاہیے تو دولت بانٹ, طاقت چاہیے تو طاقت بانٹ. اسی طرح کہ جو چیز آپ پھیلاؤ گے وہ آپ کی طرف واپس آئے گی. تو عمل بتاتا ہوں, جس کو اجازت چاہیے صرف لائک کر دے, کوئی اور آپ کو مطلب ہے کہ مجھے دینے کی ضرورت نہیں ہے. لائک کریں اور ایک کمنٹ کر دیں اور مجھے بتائیں کہ آپ کی نظر میں یہ کیا ہے, رزق والا انڈا, دولت والا انڈا یا برکت والا انڈا, کیا آپ اسے کہتے ہیں؟ پھر میں فیصلہ کروں گا کہ دیکھتے ہیں آپ کا ستارہ کس جگہ پر ہے. تو دوستو ہو سکتا ہے پھر میں جواب نہ آپ کو دے سکوں, لیکن مجھے نظر آ جائے گا کہ یہ بندہ کامیاب ہونے والا ہے جی. تو عمل کیسے کریں کہ ایک انڈا آپ لے لیں, ہر جمعرات کے دن انڈا لیا کریں, اسی مہینے میں عمل کریں. یہ بڑی برکت والا اور بڑی عظمت والا مہینہ ہے. ٹھیک ہے, ہر جمعرات کو یہ عمل کریں اور چند جمعرات تک یہ عمل کرتے رہیں. انشاءاللہ تعالی آپ کا نصیب گلاب کے پھول کی طرح کھل اٹھے گا. آپ کا نصیب ایک موتیے کی جو خوشبو ہوتی ہے اس طرف پھیل جائے گا. گاڑی مانگو گے اللہ گاڑی دے گا, دولت مانگو گے اللہ دولت دے گا, پیسہ مانگو گے اللہ پیسہ دے گا, رزق کے ڈھیر آپ اوپر اللہ تعالیٰ نشاور فرما دے گا. انشاءاللہ تعالیٰ یہ عمل میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ ہر جمعرات کو ایک انڈا لیا کریں, اس پر آپ سورہ اخلاص 3 مرتبہ, سورہ کوثر 3 مرتبہ اور سورہ ناس قرآن کی جو آخری صورت ہے وہ 3 مرتبہ. میں آپ کو سنا دیتا ہوں. پہلی صورت کیا ہے؟ اخلاص, قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. اس کے بعد انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. 3 مرتبہ آپ نے یہ پڑھنی ہے سورہ اخلاص جو ہے, اس 3 مرتبہ سورہ کوثر, اور اس کے بعد 100 مرتبہ سورہ ناس. بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس. آپ یقین کریں کہ جب 100 مرتبہ آپ انڈے پر پڑھو گے, آپ نے یا تو یہ کسی غریب بندے کو دے دینا ہے, کوئی یعنی تنگ دست بندہ جو ہے, کوئی مطلب ہے کہ کاروباری بیکاری نہیں, جو جن کا کاروبار ہے وہ نہیں, یا تو اس کو دے دینا ہے, یا کسی ویرانے میں یہ رکھ کے آنا ہے. کسی ویرانے میں یہ اس کو ہوائی مخلوقات لیں گی. آپ کے اوپر سے ہر قسم کی نظر بد, پریشانی, تنگی, گھر کے لڑائی جھگڑے, دولت کی کمی, بے برکتی کی انتہا سب ختم ہو جائے گی. اور اللہ تعالیٰ پیسہ بارش اس طرح برسائے گا. یہ نوٹ, یہ ڈالر دیکھیں نظر آ رہے ہیں, یہ مجھ پر برستے ہوئے نظر آ رہے ہیں آپ کو, دیکھیں یہ دیکھیں تو برس رہے ہیں. اس طرح انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو دے گا. یہ تو چلو میں نے اپنی کمپیوٹرائز طریقے سے آپ کو کر کے دکھا دیا, لیکن حقیقت میں رب کائنات آپ پر کرم کرے گا. انڈے کا صدقہ ہر جمعرات کو ہر بندے کو چاہیے. جو امیر ہے وہ بھی کرے, کبھی غریب نہیں ہوگا, اور جو غریب ہے وہ کرے گا تو وہ امیر ہو جائے گا. یہ انڈے کا صدقہ دیکھیں, کوئی بھی چیز ہے, صدقہ جو ہے نا آپ کا رگا نہیں جاتا, آئی ہوئی بلائیں ٹالتا ہے, بڑے بڑے صدموں کو جو آپ پر آنے والے ہوتے ہیں روک لیتا ہے. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ زندگی میں آپ امیر ہو جائے, غریبی سے نجات مل جائے, تو ان انڈے کا یہ صدقہ آزما کے دیکھیں. جو میں نے عمل بتایا, 3 بار سورہ اخلاص, 3 بار سورہ کوثر, 100 بار سورہ ناس پڑھ کے اس طرح انڈے پر پھونک مار دیں, اوپر سے وار لیں, اس طرح اپنے اوپر سے وار کر پھونک مار کے اسے یا تو کسی ویرانے میں رکھائیں جہاں کوئی بندے کی ذات آتی جاتی نہ ہو, تو یا کسی غریب بندے کو دے دیں. ہر جمعرات یہ عمل کریں. مجھے آپ نے ہمیشہ دیکھنا ہے, دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.